फातह यरूशलम सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी, एक वलवला अंगेज़ दास्तान। आइए किस्त नंबर 19 की तरफ बढ़ते हैं। गंवार लोग आपस में खुशगपियाँ करते रहते, अरे इस फरीजी को देखो, अब मछली के पर भूल गया है। और दूसरा कहता, इस काज़कस्तान को जानते हो, उसने अभी जुओं का याराना नहीं छोड़ा। इन लोगों का कोई सरदार न था, लेकिन उनकी बसर औकात खूब होती थी। छावनी में खबर मशहूर थी कि आगाज़ गर्मा तक सुरखरी शहनशाह अपनी जर्मन फ़ौज समेत पहुंच जाएगा। लोग आपस में इस किस्म की बातें करते रहते कि सुना है इंग्लिस्तान के शाह रिचर्ड ने अपने पुराने हरी फिलिप शाह फ्रांस के साथ दोस्ती कर ली है और दोनों ने विलियम ऑफ बिशप टायर के हाथों पर सलीबी जहाद की बैत की है। वो दोनों जल्दी अपनी फ़ौजों समेत पहुंच जाएंगे। इस दौरान में खैमों की इस छावनी के कारीगर 3 बुलंद कामत दबाबे बनाने में मसरूफ़ थे। ये तीनों दबाबे पहियों पर चलते थे और शहतीरों के एक कवी हेकल ढांचे पर ऐस्तादा थे। उन्हें आतिशज़दगी से महफूज रखने के लिए चारों तरफ कच्चा चमड़ा मेखों से जड़ा गया था। उन दबाबों की चोटियां आका की दीवारों की तरह बुलंद थीं और जब इन दबाबों को धकेल कर आका की दीवारों के साथ नस्ब कर दिया जाएगा, उस वक़्त असल कार खैर की इब्तिदा होगी। चंद हफ्तों के बाद बरसात कम हो गई। नालियों में गदला पानी खुश्क होने लगा। खुशगवार हवाओं के झोंकों से बालाई फ़िज़ा साफ़ हो गई और दोबारा नीला आसमान नज़र आने लगा। धूप की तमाज़त ज़रा तेज़ हो गई। अका शहर की सीली दीवारें और सलीबियों के भीगे हुए खैमे खुश्क होने लगे। बेरंग रेत और मट्टी सब्ज़े की तह में दबने लगी और सब्ज़े की लकीर आहिस्ता आहिस्ता मैदानों से दामने कोह तक फैल गई। शोरी दसर नदियों का शोर कम हो गया और गीली ज़मीन खुश्क और सख्त होने लगी। रेत के किनारों पर मौजों की तूफ़ानी नब्ज़ें सुस्त पड़ गईं। गहरे नीले और खामोश समंदर पर सफ़ेद बादबान नमोदार होने लगे। घोड़ों और भेड़ों को सब्ज़ मैदान में चौकीदारी की ज़ेर निगरानी चरने के लिए खुला छोड़ दिया गया। इंसानों के जिस्मों में एक नई उमंग ने करवट ली और दिलों में ताज़ा वलवले बेदार होने लगे। सरजमीन फ़लस्तीन पर बाहर की रंगीनी छा गई थी। बाहर की आमद के साथ ही तबले जंग भी दोबारा बजने लगे। जंग खोरदा ज़रा बख्तर को धोया और तेल लगाकर चमकाया जाने लगा। कमानों में दोनों चिले चढ़ाए गए और तीरों को छांटा गया। उन बद्दे चोबी इंजनों के गिर्द आदमी मक्खियों की तरह बिन बना रहे थे। कोई उसे मरोड़ रहा था, कोई इस इंजन को धकेल रहा था। दोनों फरीकों के दरमियान लावार ज़मीन थी जिसमें कई नालियां थीं। वो इंजनों को इन नालियों के पुलों के पार ले जाना चाहते थे। ईसाई सिपाही अपने मजबूत हाथों में चमड़े से मुंडी हुई बैत की ढालें थामे शाना बशाना एक लंबी कतार की सूरत में आगे बढ़ने लगे। वो फसील के नज़दीक पहुंच गए। मुसल्ला नाइट अपने घोड़ों पर सवार हमले की रहनुमाई करने में मसरूफ़ थे। इसी असना में सोर से अहले जनेवा का बहरी बेड़ा भी अक्का के समंदर में पहुंच गया। मुसलमानों और सलीबियों में बहरी जंग शुरू हो गई। सलीबी हर रोज़ साहल पर खड़े होकर समुद्री जंग का नज़ारा करते। सिपाही बड़ी बेसब्री से अपनी बारी के मुंतज़िर रहते। चंद मन चले मल्ला ज़बरदस्ती बंदरगाह में घुस गए। बुर्ज ज़बाब से गुजरते हुए उन्होंने मुसलमानों के एक जहाज़ पर छापा मारा। ये जहाज़ कैदियों को साहल पर उतार रहा था। सलीबी मल्लाहों ने उस जहाज़ पर कब्ज़ा कर लिया और उसको खींच कर ले गए। एम्ब्रोज़ लिखता है, उस रोज़ हमारी खुशी की कोई इंतहा ना रही। आप देखकर हैरान रह जाते कि कैसे हमारी औरतें भी चाकू लिए तुर्क कैदियों पर टूट पड़ी। वो उनके सर के बालों को ज़ोर से झटका देती और उनके सर काट कर तड़पती हुई लाशों को ठोकर मार कर परे फेंक देती।
खुदा के फजल से हमें समुंदर की जंग में फतह हासिल हुई, क्योंकि हमारे नाइट और मुसल्ला बहादुर बड़ी जाँ फिशानी से लड़े और कश्तियों पर बारी बारी अपने फ़राइज़ सर अंजाम देते रहे। हमारे बेड़े ने दुश्मनों के जहाज़ों को जंजीर के अंदर धकेल दिया। उस दिन के बाद शहर के महसूर तुर्कों को बहरी या बर्री रास्तों से कोई इमदाद न मिल सकी। तीनों दबाबे चिड़चिड़ाते और झूलते हुए अक्का की बैरूनी दीवार के पास लाए गए। उनकी चोटियों पर नस्बशुदा मंजनीकों से फसील पर आहनी तीनों की बुछाड़ शुरू हो गई। ये तीनों दबाबे पहाड़ों की तरह बुलंद थे और हर एक में 500 आदमी थे। पहले पर लैंड गार्फ का, दूसरे पर शाहगाई का और तीसरे पर मार्क्विस का कोनार्ड का अलम लहरा रहा था। इन मुतहर्रक अहराम के जंदों से आहनी कमाने गिड़गिड़ा थीं और लोहे के गज उड़ उड़ कर मोर्चों पर गिरते। जब ये आहनी गज किसी आदमी को लगते तो उसकी ढाल, ज़रा बख्तर, हड्डी पसली तोड़ते हुए निकल जाते। दबाबों की चोटियों पर 24 बंगले बने हुए थे, जिनकी आड़ से तीर अंदाज दुश्मन को निशाना बनाते। वो पत्थर के बेलनों पर दबाबों को लुढ़काते हुए अक्का की खंदक के मुकाबिल ले आए। दबाबों के ऊपर ऐसे कलदार पुल नस्ब थे जिनके सिरों को फसील पर जूं ही डाल दिया जाता पुल कायम हो जाता। चरमी ढालों की ओर से बहादुर सिपाही तलवारें सोंते फसील पर कूद पड़ते। मुसलमानों ने बड़ी सूरत से दबाबों को तबाह करने की कोशिश की। दबाबों का फसील के करीब पहुंचना मुसलमानों की तबाही के मुतरादिफ था। कुराकश की सरकर्दगी में मुसलमानों ने निहायत पामर्दी से मदाफत की। कराकुश मुदाफत और मुहासरे का माहिर था। फसील पर नस्बशुदा मंजनीकें लगातार पत्थरों का मींह बरसाने लगी, लेकिन इस संग बारी का दबाबों पर कोई असर न हुआ। मोटे मोटे शहतीर चिड़चिड़ा कर रह गए। ये देखकर मुसलमानों ने जलते हुए 24 गज दबाबों पर फेंकने शुरू कर दिए, लेकिन दबाबों के गिर्द सिरके में भीगी हुई खालें मुड़ी थीं, इसलिए दबाबों पर आग का भी कोई असर न हो सका। मुसलमान इस बेसूद संगबारी में मसरूफ़ रहे। कराकुश और अमीर फसील पर मुतफक्कर खड़े थे। कराकुश और अमीर फसील पर मुतफक्कर खड़े थे कि एक बगदादी नौजवान इब्न नज्जार कराकुश से यूँ मुखातिब हुआ, अस्सलामु अलैकुम या अमीर, मैं इन दबाबों को जलाकर अपने आका सुल्तान सलाहुद्दीन की खिदमत का फ़ख्र हासिल करना चाहता हूँ। आज़मूदाकार ममलूक अमीर ने हैरत और शक के मिले जुले जज्बात से उस नौजवान की तरफ देखा। तुम ये कैसे करोगे? मैं ख़ास नुस्खा से निफ्त का मुरक्कब तैयार करके इन दबाबों को जलाकर राख कर दूंगा। ये मुरक्कब इतना मुअस्सर है कि लोहे को भी पिघला सकता है। वाकई? अच्छा, तो फिर अपनी पूरी कोशिश करो, कराकुश ने जवाब दिया। कराकुश ने उस नौजवान मसगर को मुरक्कब तैयार करने के लिए 200 दिनार दिए। इब्ने नज्जार ने असर तक मुरक्कब तैयार कर लिया। सिपाही उसके पीछे 3 बड़े बड़े बेलन उठाए हुए आए। इन बेलनों से छोटी छोटी नालियां बाहर निकली हुई नजर आ रही थी। मुसलमानों ने मर्तबान कहते थे। इन मर्तबानों को संगबार हालात के बाजू की टेक लगा कर रखा गया। इस 24 बाजू की कमानी खींचकर उसे नीचे दबा कर छोड़ा गया। साएं साएं करता मर्तबान, जो कि तांबे का बना हुआ था, दबाबे के कदरे शिकस्ता हिस्से पर लगा और यकदम शोले बुलंद हुए। दबाबे के चौखटे और शहतीरों में फौरन इतनी तेज आग भड़की के सलीबी सिपाही उसके करीब न जा सके। हवा के झोंकों से आग भड़कने लगी और लपकते हुए शोले आसमान से बातें करने लगे। शाम तक 3 अजीम व शान दबाबे जलकर कोयला हो चुके थे। दबाबों की तबाही से ईसाइयों का हमला ख़त्म होकर रह गया। सलीबी अपनी छावनी को वापस होने पर मजबूर और नए हमले के मंसूबे बनाने में मसरूफ़ हो गए। उन्हें अरबों के इस मोहलक हथियार का इल्म था। वो इसे यूनानी आग या जंगली आग के नाम से मौसूम करते थे। उन्होंने सुन रखा था कि यह आग निफ्त और गंधक के मुरक्कब से निकलती है, लेकिन वो इस आग के खौफनाक नताइज अपने सर की आंखों से पहली मर्तबा देख रहे थे। इस नुकसान के बावजूद उनके हौसले पस्त न हुए और वो
امید پر رہے، کیونکہ جنیوا کے ملاح یہ خبر لائے تھے کہ انگلستان اور فرانس کے بادشاہ لشکر جرار لے کر بحری راستے سے آ رہے ہیں۔ اسی اثنا میں کوہستان آرمینیا سے بربروسا کے متعلق عجیب و غریب خبریں آنے لگیں کہ فیدار باس نتینی شاہ بربروسا کے پیش قدمی میں مزاحم ہیں۔ وہ بربروسا بازنطینیوں کو شکست دے کر آ رہا ہے۔ وہ بنجر میدانوں، شاداب وادیوں، دریاؤں اور صحراؤں کو عبور کرتا ہوا دن بدن قریب تر پہنچتا چلا جا رہا ہے۔ فضا میں بہار کی ترنگ تھی۔ اب ان کے پاس خوراک اور جہازوں کی فراوانی تھی۔ وہ خوش تھے کہ جلد ہی ابلیسی طاقتوں کے خلاف نابرد آزما ہونے کے قابل ہو جائیں گے۔ ملاحوں، نجاروں، نوکروں، دہقانوں اور تیر اندازوں وغیرہ نے مل کر اپنے طور پر دشمن کے خلاف اقدام کی تدبیر سوچی۔ امیر اور نائٹ کمک کے منتظر رہے، لیکن وہ زیادہ دیر تک ضبط نہ کر سکے۔ انہیں یقین ہو گیا کہ عکا کی دیواروں پر چڑھنا بہت مشکل ہے، لیکن دور پہاڑی کے دامن میں کافروں کے خیمے تک جانا تو آسان تھا۔ وہ دشمن پر کاری ضرب لگانے کے لیے بے قرار تھے۔ اس کے علاوہ انہیں مال غنیمت کی بھی ہوس تھی۔ چنانچہ موٹے تازے، فلیمنگ، روئیں، دارڈین، مشاک، پروونشل اور پیزن جمع ہو گئے۔ ان کے ساتھ کئی سارجنٹ، مسلح سپاہی اور گنوار تھے۔ ان سب کی مجموعی تعداد 10,000 کے قریب تھی۔ وہ سینٹ جیمز کے تہوار کے دن سرداروں کے بغیر ہی دامن کوہ کی طرف چل پڑے۔ ایمبروز کے الفاظ میں وہ بچارے کلاش تھے اور تنگ دستی سے مجبور ہو کر نکلے تھے۔ انہیں اپنی فوج میں بھی آرام میسر نہ تھا۔ وہ منضبط فوج کی صورت میں کوچ کرتے ہوئے شام تک دشمن کے پڑاؤ میں داخل ہو گئے۔ جب کافی دیر ہو گئی اور وہ مال غنیمت لے کر نہ پلٹے تو چند نائٹ ان کا پتہ کرنے گئے۔ شام ہو چکی تھی۔ بالآخر چند پیادے سواروں کی حفاظت میں واپس پہنچے۔ ان کے پاس کوئی مال غنیمت نہ تھا۔ بقیہ 7,000 مسلمانوں کے پڑاؤ میں مرے ہوئے پڑے تھے۔ محاربین کے درمیان لاور زمین میں جلے ہوئے انجنوں کے قریب روزانہ مارکے جاری رہتے، اور ایمبروز نے ان کا یوں بیان کیا ہے، کہتا ہے کہ جوں جوں دن گزرتے گئے کئی واقعات رونما، سنگ بار آلات کے ارد گرد آدمیوں کی آمد و رفت جاری رہتی۔ ایمبروز کہتا ہے مجھے سارے واقعات یاد نہیں اور نہ ہی احاطۂ تحریر میں لانا ممکن ہے، البتہ ایک مارکے کا ذکر کیے بغیر میں نہیں رہ سکتا۔ ایمبروز کہتا ہے ایک ترک کمان لے کر ہمارے آدمیوں کو نشانہ بنانے آن کھڑا ہوا اور اپنی جگہ پر ڈٹا رہا۔ ادھر سے ایک فرانسیسی اس کی دیدہ دلیری سے مشتعل ہو کر مقابلے کے لیے نکلا۔ فرانسیسی کا نام مرزا ڈیوک تھا، لیکن وہ ڈیوک یا بادشاہ کا بیٹا نہ تھا۔ ترک مضبوط اور طاقتور تھا۔ اس کا نام جریر تھا۔ ترک اور فرانسیسی دونوں ایک دوسرے کو نشانہ بنانے کے لیے تیار ہو گئے۔ جریر نے پوچھا تم کس ملک کے رہنے والے ہو؟ مرزا ڈیوک نے جواب دیا میں فرانس کا باشندہ ہوں۔ کیا تم پاگل ہو کے یہاں آ گئے ہو؟ معلوم ہوتا ہے کہ تم اچھے نشانہ باز ہو۔ اچھا تم عہد کرو کہ جب میں نشانہ کروں تو تم اپنی جگہ سے نہیں ہلو گے، اور اگر میرا نشانہ خطا گیا تو میں تمہارا ہدف بننے کے لیے ثابت قدم رہوں گا۔ ترک نے اس نرمی سے استدعا کی کہ فرانسیسی مان گیا۔ ترک نے تیر چلے پر چڑھایا، لیکن اس کا ہاتھ پھسل گیا اور تیر کمان سے نہ نکلا۔ مرزا ڈیوک نے کہا اب میری باری ہے، مجھے باری دو۔ نہیں، مجھے پھر نشانہ کرنے دو۔ تم بھی مجھ پر 2 بار نشانہ کر لینا۔ بہت اچھا، فرانسیسی نے کہا، اور ترک اپنے ترکش سے اچھا سا تیر چھانٹنے لگا۔ لیکن مرزا ڈیوک مستعد کھڑا تھا۔ اسے ترک کی تجویز پسند نہ تھی، چنانچہ اس نے فوراً تاک کر ترک کو نشانہ بنایا اور تیر اس کے دل کے پار ہو گیا۔ مرزا ڈیوک نے کہا سینٹ ڈینس کی قسم میں تمہیں کبھی بھی دوسری باری نہیں دے سکتا تھا۔ ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ ایک نائٹ خندق میں رفع حاجت کے لیے بیٹھا تھا۔
اس نے دور ترکوں کی چوکی کا خیال نہ کیا، لیکن اس چوکی کے پہرہ داروں میں سے ایک ترک نے اسے دیکھ لیا۔ وہ سرپٹ گھوڑا دوڑاتا ہوا لپکا۔ بیچارے نائٹ پر یوں حملہ کرنا نہایت کمینگی اور کم ظرفی کی بات تھی۔ ترک سوار اپنے ساتھیوں سے دور نکل آیا۔ وہ نیزہ دانی نائٹ پر جھپٹنے ہی والا تھا کہ ہمارے آدمی نے شور مچا دیا، بھاگیے سرکار، سرکار بھاگیے۔ نائٹ بمشکل اٹھا ہی ہوگا کہ ترک آن پہنچا۔ نیزے کا وار کر کے وہ چکر کھا کر مڑنا ہی چاہتا تھا، لیکن خدا کے فضل سے وہ گھوڑا موڑنے میں کامیاب نہ ہو سکا۔ نائٹ ایک طرف کو ہٹ گیا اور دونوں ہاتھوں میں ایک بھاری پتھر اٹھا لیا۔ اب سنو کہ خدا نے کیسا بدلہ لیا۔ ترک نے گھوڑا موڑنے کے لیے لگامیں کھینچی تو نائٹ نے اس کا اچھی طرح جائزہ لیا، اور جو ہی وہ اس کے قریب پہنچا اس نے زور سے ایک پتھر اس کی کان پٹی پر دے مارا۔ ترک چکرا کر گرا اور مر گیا۔ نائٹ گھوڑے کی باگ پکڑ کر ساتھ لے آیا۔ جس شخص نے مجھ سے یہ واقعہ بیان کیا تھا اس نے خود نائٹ کو گھوڑے پر سوار ہو کر اپنے خیمے کی طرف آتا دیکھا تھا۔ وہ گھوڑا پا کر بہت خوش ہوا۔ ہماری فوج نے حقہ کی خندق پاٹنے کی کوشش کی۔ کچھ لوگ حوصلہ ہار بیٹھے، لیکن چند باہمت اشخاص باقاعدہ پتھر ڈھو کر لاتے اور خندق میں ڈالتے رہتے۔ نائٹ بھی اپنے تازی اور لدو گھوڑوں پر پتھر لاد لاد کر لایا کرتے۔ کئی عورتیں بھی پتھر اٹھانے میں روحانی تسکین محسوس کرتیں۔ ایک عورت خاص طور پر اس مقدس فریضے کی بجا آوری کو مسرت سمجھتی۔ ایک دن وہ عورت پتھر پھینکنے لگی تو دشمن کے ایک تیر انداز نے فصیل سے اسے دیکھ لیا۔ جو ہی وہ آگے بڑھی اس نے تیر کا نشانہ دبایا۔ وہ بیچاری سخت زخمی ہو کر گر پڑی اور لوگ اس کے گرد جمع ہو گئے۔ شدت کرب سے اس کے اعضاء اینٹ رہے تھے کہ اس کا شوہر بھی تلاش کرتے کرتے وہاں آن پہنچا۔ اس نے اپنے خامد اور بہادر مردوں اور عورتوں سے درخواست کی کہ خدا کے لیے مجھ پر رحم کریں اور میری لاش کو اس خندق میں ڈال دیں جسے کے لیے میں نے اتنے پتھر ڈھوئے ہیں، اور اس کو پاٹنے کی اپنی مقدور بھر کوشش کی ہے۔ جب اس کی روح عالم بالا کو پرواز کر گئی تو اس کی وصیت پوری کر دی گئی۔ واقعی وہ پاک باز عورت ہمیشہ یاد رہے گی۔ دن گزرتے گئے، تیز دھوپ سے گھاس کی رنگت مٹیالی ہو گئی۔ نجاروں کے تیشے بدستور شہتیروں کو تراشتے رہے۔ آہنگروں کی بھٹیاں دہکتی رہیں۔ گھوڑے میدان میں کلیلیں کرتے، خشک ہوا میں کھجور کے درخت لہراتے، اور ہوا کے جھونکوں میں کبھی دور سے تلواروں کی جھنکار یا مشقت کرتے ہوئے مزدوروں کے چلانے کی ملی جلی آوازیں سنائی دے جاتی۔ خیموں کے گرد بگولے ناچنے لگے تھے۔ خیموں میں عورتیں بیماروں کی تیمارداری میں مصروف یا یوں ہی بیکار لیٹی رہتی۔ رات کو شمعوں کی روشنی میں نائٹ اور عمرہ مل کر بیٹھتے اور مختلف افواہوں پر تبادلہ خیال کرتے۔ کسی کے ذہن میں یہ واضح نہ تھا کہ اب کیا کرنا چاہیے۔ صلاح الدین کے پرچم دوبارہ پہاڑوں پر نمودار ہو گئے تھے۔ ایک دن ایک نئی آواز سنائی دی۔ دامنیکوں میں طبلے جنگ بجنے اور تاشے کھٹکھٹانے لگے۔ کئی مسلح سوار سلیبوں کی متفرق نگاہوں کے سامنے چکراتے اور اپنی کھلی آستینوں کو سر پر لہراتے ہوئے گزر جاتے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ چند گھنٹے بعد ہر خبر شہر میں پہنچ جاتی، حالانکہ کوئی قاصد عیسائیوں کی صف بندی اور کوئی جہاز عیسائیوں کی ناکہ بندی سے گزر کر شہر تک نہیں پہنچ سکتا تھا۔ فصیل کے اندر امامہ پوش جھانکنے اور مارے خوشی کے محاصرین کا مذاق اڑانے لگے۔ تمہارا شہنشاہ قتل کر دیا گیا ہے۔ وہ تو اپنے کیفر کردار کو پہنچ گیا، اب بتاؤ تمہاری کیا مرضی ہے؟ یہ سن کر نائٹ اور امیر بہت پریشان ہوئے۔ واقعی نیک دل بربروسہ مر گیا ہے؟ کیا اس کی فوج تباہ ہو گئی؟ اور اس کے جرمن نائٹ اور شہزادے کہاں گئے؟ اس کے بعد صلیبیوں کے کئی جہاز آئے۔ ہنری کاؤنٹ آف شیمپئن آیا۔ وہ خاموش طبیعت کا آدمی تھا اور یورپ کے کئی تاجداروں کا رشتہ دار تھا۔ اس کے علاوہ تھیبالٹ آف بلائے مفرور، کاؤنٹ آف کلیرمونٹ اور لمبا تڑنگا کاؤنٹ آف شالون بھی آئے۔ فرانس کے سورباں دوبارہ اکٹھے ہو گئے۔ یہ خبریں بد وہی لائے تھے۔ واقعی بربروسہ مر گیا تھا۔ بوڑھا شہنشاہ اپنی فوج کو ساتھ کوہ صحرا عبور کرتا ہوا آرمینیا پہنچا تھا۔ وہاں ایک تیز کوہستانی نالے کو پار کرتے ہوئے اس کے گھوڑے نے ٹھوکر کھائی اور زیرہ پوش بربروسہ گہرے پانی میں گر گیا۔
اسے جلدی سے باہر نکالا گیا، لیکن خستہ جان بڈھا اس صدمے سے جاں بر نہ ہو سکا اور چند دن میں دنیا سے اٹھ گیا۔ اب اس کے بیٹے فریڈرک نے کمان سنبھال لی، لیکن کئی نائٹ اور امیر واپس چلے گئے، کچھ انطاکیہ پہنچ گئے۔ صلیبیوں نے بڑی افسردگی سے یہ داستان سنی۔ انہوں نے مجلس مشاورت منعقد کر کے ہنری آف شیمپین کو اپنا سردار منتخب کیا اور بلا تاخیر اکا پر حملہ کرنے کا ارادہ کر لیا۔